अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आदम शबानी। आप देख रहे हो एएसबी उर्दू टीवी। जैसे कि हर व्लॉग में मैं आप तक खबरें पहुंचाने की कोशिश करता हूं, आज भी बलूचिस्तान के हवाले से खबरें आप तक पहुंचाऊंगा। बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगी, फेक एनकाउंटर, मशकशुदा लाशों के मिलने के हवाले से हर दिन के एक अलग कहानी तवील तफसील होती। ये सिर्फ 4 दिन कबल 2 सितंबर 2024 को मिलने वाले 4 मशकशुदा लाशों की दर्द भरी सरे सरसरी कहानी है कि 26 सितंबर 2024 को घर से हिरासत में लेकर लापता किए जाने वाले फकीर मोहम्मद और 17 फरवरी 2023 में लापता ईसा की जब मशकशुदा लाशें मिलती हैं तो ऐन उन्हीं औकात में 8 साल कबल अगवा होने वाले आबिद हुसैन उमरानी और मस्त खान लोटानी के वाक़यात को पर्चियों पर दर्ज नामों के साथ जिला खुजदार के इलाके ज़ेरी में किसी मस्जिद के करीब रोड के किनारे रख दिया जाता है। 8 साल से लापता आबिद हुसैन के वालिद बेटे के लाश को वसूल करके कहता है कि आज मेरे बेटे की मशकशुदा लाश 8 साल 1 महीना गुजरने के बाद मुझे मिला है। मैं उन बंदों का शुक्रगुजार हूँ और जिन्होंने मेरे बेटे की लाश मुझे पहुंचाई और मेरे खानदान इतने अरसे से अजियत से गुजर रही थी, आज सुख का सांस लिया। गुलाम हुसैन उमरानी के अल्फाज हर जी शऊर को दिल दहलाने के लिए काफ़ी हैं। आबिद हुसैन के लवाकिन 8 साल कबल तवील इंतज़ार के बेहसी का सिलसिला और एक ऐसा अंजाम जो किसी भी जी शऊर को कबूल नहीं हो सकता। आबिद हुसैन, मस्त खान, फकीर जान और ईसा खान की मशकशुदा लाशें मिलने के खबर बलोच के सीने में पेवंद खंजर को और मजीद गहराइयों में घुसाने की अक्कासी बलोच कौम के दिलों पे लगे सन जख्मों पर नमक पाशी है, ये कभी भर नहीं सकती। जख्मी बलूचिस्तान जहां 1 लाख के करीब लोग लापता हैं, जिनमें पेरो व जवान पीरो जवान मर्द बल्कि कई औरतें शामिल हैं। हर घर में एक दर्द भरी कहानी है, हर आंख अश्कबार है दरिया, हर दिल में आजमानों के दुनिया, हर जिस्म में ही बस रही है। रूह में माँ बाप नहीं, भाई बच्चे सभी अपने प्यारों के इंतजार में सड़कों पे आ, सरगदार हैं। जहां कोई लाश गिरने की खबर गिरी तो उनमें से हर कोई जिंदा लाश बनकर गिर जाती है। उनके दिल में एक ही सवाल होता है कि कब उनके प्यारे घरों में वापस आएंगे। बलूचिस्तान के हजारों ऐसे बेटे हैं जिनके माओं को ख्वाबों को चीखें कर लेती हैं जाया के, और कुछ को नीम मर्द तो कुछ के मशकशुदा लाशें, कुछ के हड्डियां हैं वसूल हो चुकी हैं, जिनको उठाया गया है या अब मजीद उठाया जा रहा है, और ये वो जिंदा लौट सकेंगे या खुदा न खास जहरी के आबिद हुसैन उमरानी मस्त लोटानी के तरह उनकी लाशें कहीं पड़ी रहेंगी, या आवरान के फकीर ईसा के मशकशुदा लाश की सूरत में मिलने की हजारों बूढ़े बाप, बूढ़ी माएँ, भाई बहन, बच्चे प्यारों के तलाश में हैं, तस्वीर उठाकर एहतजाज करते हैं, लाठियां खाते हैं, हिरासा होते रहे हैं। कुछ ऐसे गमों के सबब मर जाते हैं तो कुछ जिंदा लाश बनकर रह जाते हैं। इस दिन के इंतजार में होते हैं कि अपने लापता प्यारों को देख सकें। सिर्फ 2 सितंबर के 4 लाशों की कहानी, बल्कि एक ऐसा ऐसा निज़ाम के जालिम पहलू है जो बलोच कौम को तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम रहा है। एक निज़ाम जो 8 दहाइयों से इंसाफ की ज़मानत नहीं दे सका। अगवाकार एक निज़ाम का सहारा लेते हुए किसी जानिब महसूस सफ़र है
وہ واضح ہے کہ ہم کسی جانب محو سفر کر رہے ہیں۔ ہمیں خود کو جنون جھنجھوڑنے کی ضرورت ہے۔ ہم سے فرد جاتی ہے وہ کوئی نواب، سردار، میر، ٹکری، وڈیرا، رئیس ملک یا کسی بھی طرح کا قبائلی فرد، کوئی مولوی، حافظ، پروفیسر، ڈاکٹر، وکیل، کسی بھی سطح کا پروفیسر، ملازم، طالب علم، وزیر، سرکاری نوکری یا سیاسی کارکن ہو، عام فرد العرض، ہم سب کو یہاں صبح کو شام اور شام کو صبح کرتے ہیں۔ کیا واقعی ہم اپنا قومی ذمہ داری نبھا رہے ہیں، یا کیا ہم وہی کر رہے ہیں جو ہمارے آبا و اجداد نے کیا تھا، یا صرف سہ رہے ہیں اور برداشت وغیرہ وغیرہ؟ راست بلوچ نسل کشی کے دامن میں کا پاک حامی کے ساتھ بن رہے ہیں؟ کیا ہم اس معاشرے کے تعمیر اور ویژن کا بیکاری ہیں، یا نہیں بن رہے ہیں، جہاں ہر بلوچ کو اپنے جان اور مال حفاظت کا خدشہ ہو جائے، جہاں بے گناہ لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے اور قتل کیا جاتا ہے، بلوچ قوم کے نسل کشی کی جاتی ہے؟ ہمیں بحیثیت قوم سنجیدہ ہے غور کرنا ہوگا کہ اور حل تلاش کرنا ہوگا۔ ہمیں لاپتہ افراد کو بازیاب کروانے کے لیے کوشش تیزی سے کرنی ہوگی۔ ہمیں انصاف کے لیے آواز اٹھانی ہوگی، یا سب بڑھ کر ایک ایسے معاشرے سوچ اور تشکیل کرنی ہوگی کہ ہم میں سے ہر فرد قبول نہ کرے، ہمت و جرأت کر سکے جب ایسے قوم کسی بھی فرد کو اذیت دی جا رہی ہے، یہ تعین نہیں کر سکتا کہ ہر فرد اٹھ کر بندوق اٹھائے اور لڑے، بے بس انتہائی کرے کہ جو پرامن آواز اٹھاتے ہیں ان کے ساتھ شامل ہو جائے، اگر انہیں کے ساتھ نہیں صحیح تو خود آگے وہ مظلوموں میں آپ کے ساتھ شامل ہو جائیں گے، بشرط صرف بلوچ بن کر آگے آؤ، جس کے پیچھے ماسوائے بلوچ بقایا کوئی اور مقصد نہ لاؤ۔ آئیے ہم سب مل کر ایک پرامن قومی معاشرے کی تشکیل کے لیے کردار ادا کریں، جہاں ہر بلوچ کو عزت اور امن سے زندگی گزارنے کا حق حاصل ہو۔ ہم 8 سال یا 20 سال بعد اپنے پیاروں کے لاش اور اذیت سے چھٹکارا پائیں، بس والی کا سانس نہیں بلکہ ظلم کے سدباب کرتے ہوئے ہمیشہ کے لیے حقیقی سکھ کا سانس لے سکیں۔ تو یہ تحریر تھی، میں نے آپ تک بلوچوں کے درد مندی تحریر اور یہ کہانی سنائی کہ بلوچوں کے ساتھ کیا کیا ہوتا رہا، اور بلوچوں کے آواز بننے کے لیے جو بھی آواز اٹھاتا ہے ان کے آواز کو دبایا جاتا ہے، ان کے آواز کو بند کیا جاتا ہے۔ بلوچوں کے اوپر ظلموں کے پہاڑ گرائے جا رہے ہیں۔ جو بلوچ اٹھ کر کھڑا ہوتا ہے اس کے لیے ان کو اپنے قبر کا راستہ دیکھنا پڑتا ہے، اور ایسے قوم کو، بلوچ قوم یا بلوچستانی قوم کو اکٹھا ہونا ہے، اکٹھا ہو کر اپنے ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں، بھائیوں کا عزت بچانا ہے۔ تو ایک ہو کر نکلیں اور قوم کے لیے کام کریں اور اپنے وطن کے لیے کام کریں۔ جو آپ کے اوپر گزر رہا ہے، بلوچوں کے ساتھ ہو رہا ہے، اس کا نہ اقوام متحدہ نے نوٹس لیا، نہ کوئی ایسے ممالک کے دوسرے پڑوسی ملک جو ہیں وہ اس کا نوٹس لے رہے ہیں، یا اسی بلوچوں کا کوئی درد مندانہ آواز سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ خود کی تقدیر خود بدلو گے، اپنے حق کے لیے کھڑے ہو جاؤ، آواز اٹھاؤ، اور سارے بلوچ جو ہیں بلوچستانی، نہ صرف بلوچ اور قومیں بھی ہیں، پٹھان، پشتون اور دیگر قومیں بسنے والے ہیں جو بلوچستان کے باسی ہیں، ان کو ایک آواز بن کر سڑکوں پر نکل آنا چاہیے۔
اپنے حق کے خاطر جو اذیتیں سہ کر برداشت کر کے اپنے آپ کو رلاتے رہے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنے میزبان آدم شمبانی کو پھر ملیں گے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔